چار مصرے حمد باری تعالی کے ملاحظہ کریں. تمام بھائیوں سے پرخلوص میری درخواست ہے کہ وہ سکون بنائے رکھے. تمام حضرات جو سرکار کے بارگاہ میں آئے ہیں ادب کے ساتھ اور سکون بنائے. ہم دونوں فنکار کی کوشش رہے گی کہ عمدہ سے عمدہ کلام پیش کیا جائے, لہذا آپ لوگ سکون بنائے ملاحظہ کریں. تو رب کائنات ہے پروردگار ہے, تو رب کائنات ہے پروردگار ہے, تیری ہی رحمتوں کا دل امیدوار ہے. پروردگار تو رب کائنات ہے پروردگار ہے, تیری ہی رحمتوں کا دل امیدوار ہے, قبضے میں تیرے عزت و ذلت ہے, اے خدا تو جو بھی چاہے دے دے تجھے اختیار ہے. جو بھی چاہے دے دے تجھے اختیار ہے, تجھے اختیار ہے, تو جو بھی چاہے دے دے تجھے اختیار ہے. کرم کی بھیک عطا کر میرے مولا, کرم کی بھیک عطا کر دل میرا مسرور ہو جائے, یہ فکر و فن زمانے میں میرا مشہور ہو جائے. کرم کی بھیک عطا کر دل میرا مسرور ہو جائے, یہ فکر و فن زمانے میں میرا مشہور ہو جائے. تیری حمد و ثنا کرتا رہوں ہر بزم میں یا رب, تیری حمد و ثنا کرتا رہوں ہر بزم میں یا رب, دعا منظور کی مولا میرے منظور ہو جائے. منظور کی مولا میرے منظور ہو جائے. نعت پاک کی چار مصرے ملاحظہ کریں. خدا کا نور, خدا